अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग दोस्तों, खैरियत से हैं? मैं आप सब लोगों की खैरियत चाहता हूं जो मुझे देख रहे हैं, और दुआ करता हूं कोरोना से, हर किस्म की बीमारियों से बचे रहें और खैरियत से रहें। दोस्तों, आज मैं खेत में खड़ा हुआ हूं। आपको एक जड़ी बूटी की पहचान करानी थी। वो बड़ी मशहूर जड़ी बूटी है, काफ़ी लोगों ने उसकी वीडियो बनाई हुई है। तो मैंने सोचा मैं भी उसकी आपको वीडियो दिखाता हूँ और उसकी शिनाख्त या आइडेंटिफिकेशन करवाता हूँ। ये एक खेत है। ये पंजाब में होते हैं फसलें, भैंसों को खिलाने के लिए चारा होता है। इसको ज्वार बोलते हैं। तो ज्वार की ये खेत है, फसल है, उसमें खड़ा हूँ। इसमें वो होती है, नीचे मेरे है ये जड़ी बूटी। तो उसकी बात करते हैं, उसकी पहचान कराते हैं, उसकी तिब में और अलकीमी में क्या यूजेज हैं उसकी बात करेंगे, ठीक है? तो लेकिन उससे भी पहले हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें अगर नहीं किया, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा, ठीक है जी? तो चलते हैं उसकी तरफ। ये जड़ी बूटी जो है दोस्तों, ये इसका नाम है बिस खपरा। बिस खपरा हिंदी में बोलते हैं इसको, लेकिन बिस खपरा मेरी, सॉरी, ये ट्रैक्टर एक पास हो रहा था यहाँ पे। अच्छा जी, बिस खपरा हिंदी में बोलते हैं, और मेरी नॉलेज के मुताबिक ये बड़ी नस्ल इसकी को बोलते हैं। तो छोटी नस्ल है ये, यहाँ पर इसका नाम है इट सेट, ठीक है जी? तो इट सेट बोलते हैं इसको। हम तो पंजाबी लोग हैं, हम तो बड़ा रगड़ के इट सेट कहते हैं। तो ये आप इट सेट कह सकते हैं, ठीक है जी? ये नाम इसका इट सेट है, तो यही कहना है, ठीक है? अब चलते हैं इसकी शनाख्त की तरफ। ये मेरे पाँव में यही जड़ी बूटी है, ठीक है? ये मैं आपको इसके करीब ले जाता हूँ, इसके पत्ते आपको दिखाता हूँ, इसका पौधा दिखाता हूँ। वैसे ये ऊपर को उठी हुई है फ़िलहाल, और इसके पत्ते किसी हद तक उसके खरफे के पत्ते की तरह मिलते जुलते हैं। उसको पंजाबी में कुल्फ़ा बोलते हैं, उर्दू में खरफा बोलते हैं। वो ब्रेन के लिए बड़ी अच्छी बूटी होती है। तो ये वो वाली उससे मिलती जुलती बूटी है, ठीक है? लेकिन ये वो नहीं है, खरफा नहीं है, पत्ते उससे मिलते हैं। इट सिट है, इट सिट बूटी है। और इसके फूल की भी पहचान कराता हूँ मैं आपको। अभी फ़िलहाल एक पौधा ही तोड़ लेते हैं। ये वैसे बिछी हुई होती है, ज़मीन के साथ लेटी हुई होती है, लेकिन ये पता नहीं फसल में थी, उसके साथ मिल के ऊपर को उठी है। ये थोड़ी सी ऊपर को उठी हुई है, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि इसमें भी मैंने देखा है कि इसमें जो रेडिश कलर है वो बहुत पाया जाता है। ये देखें, ये इसकी स्टेम है, ये वाली जी, ठीक है जी? और इसका देखें रेड कलर कितना ज़्यादा है इसमें, ठीक है? और अमूमन इसकी जो किनारे होते हैं ना इसके पत्तों के, बल्कि हमेशा ही इस पत्ते को, पता नहीं आप देख पाएँ कि नहीं, मेरा कैमरा तो इतना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि इसके किनारे जो हैं इसके किनारे जो हैं वो रेड कलर के होते हैं। आपको मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की कि इसमें रेड कलर का शेड इसके किनारों की साइडों पे लकीर बनी हुई आपको नज़र आए, ठीक है जी? तो फिर कोशिश करता हूँ एक बार, यानी कि ये दिखाना मकसूद था कि ये रेड कलर की जो साइडों पे ये जो है इसकी, ये हाँ, ये इसका किनारे गोलाई में जो है ये पत्ते के, इसमें साइड में रेड कलर की लकीर होती है। और अभी भी आप इसमें देखें कि इसमें रेडिश कलर कितना है। और खून की तरह सुर्ख डंडी वाली जो जड़ी बूटियाँ होती हैं वो बड़े काम की होती हैं। अच्छा जी, ये भी होगी। अब आते हैं इसके इस्तेमालात की तरफ, ठीक है? ये इट सेट है सारी, और भी आपको मैं दिखा देता हूँ कोई बिछी हुई। अच्छा, इसका फूल भी देख लें, सॉरी, फ्लावर भी देख लें जी, इसका फूल किस किस्म का होता है, ठीक है जी? ये इसका फूल है, ये। तो ये इट सेट बूटी है, वाइट कलर का फूल है इसका। पत्ते इसके गोल होते हैं इस तरह के, ठीक है? ये देख लें, ये छोटी हेडसेट है। बड़ी हेडसेट जो होती है उसको मैंने पंजाब में सुना हुआ है कि उसको बिस्खपरा बोलते हैं, लेकिन वो यहाँ पे फ़िलहाल तो नहीं है, ठीक है जी? इसमें रेड कलर का ये देखें कोई सीड लगता है या पता नहीं क्या है इसका पका हुआ, ये। तो लिहाजा रेड कलर में क्या रोल है ये भी मैं आपको बताता हूँ कि रेड कलर की डंडी जिस वो जड़ी बूटी की होगी वो समझें कि बड़ी काम की होगी। ये फिर एक ट्रैक्टर आ रहा है, इसको ज़रा पास होने दें। अच्छा जी, ये इसका कोई सीड लग रहा है मुझे, पक के जो तैयार हो चुका हुआ है रेड कलर में। हाँ जी, ये देखें, ये है, इसके बीज वगैरह होंगे। अच्छा जी, इसमें इसमें इम्पोर्टेंस इसकी क्या थी, क्यों ये आपको दिखाना मकसूद था ये हेडसेट बूटी का, और क्यों मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये हेडसेट होती है, इस किस्म की होती है? इसमें क्या है इस बूटी की अहमियत है, ये बताता हूँ आपको। ये अहमियत ये है कि किताबों में आता है कि ये तांबे का, सॉरी, कुश्ता करती है, ठीक है? और एक नुस्खा मैंने इसका देखा था
کہ اس میں ایٹسیٹ کا نقطہ آپ نے لینا ہے اور ساتھ میں زیرہ اس کے کوٹنا ہے اور دونوں کو کوٹ کے مکس کر کے نقطہ بنا کے اس میں تانبے رکھنا ہے، تانبے کے پترے کو، تو وہ سفید کر دیتی ہے، تانبے کو کشتہ کر دیتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ تو ہو گیا تانبے کا کشتہ ایٹسیٹ کے اندر۔ اور اب آ جاتے ہیں اس کے طبی استعمال، اچھا سوری، ایٹسیٹ میں تانبے کا کشتہ بھی ہو جاتا ہے، اور الکیمی میں یعنی کہ کیمیا گری میں اس کا دوسرا استعمال یہ ہے کہ یہ شورے کو قائم کرتی ہے اور 1 سیکنڈ میں کرتی ہے۔ شورا آپ پگھلائیں، آگ کے اوپر رکھیں کڑاہی میں ڈال کے، جب وہ پگھل جائے پانی بن جائے تو ابھی شعلہ بھی نہ بن پائے گا، اس سے بھی پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ جو ہے نا اس کو پھینک دینا ہے ایٹسیٹ کو، اس کے پتے یا اس کی شاخیں جڑیں کچھ بھی آپ پودا اس کا پھینکیں اس کے اندر، تو وہ قائم ہو جائے گی۔ بھنگ میں بھی ایسا ہو جاتا ہے کلمی شورا، تو کلمی شورا جو ہے وہ سینکھی کو قائم کرتا ہے بعد میں، اور سینکھی اور کلمی شورا کا مکس دابو، سوری یار اس کو ایک اور ٹرن، یہ چونکہ ایگریکلچرل ایریا ہے، گاؤں ہے، تو بار بار ٹریکٹرز وغیرہ روڈ کے پاس ہی میں کھڑا ہوں تو آتے ہیں، اس کا بے پناہ شور ہوتا ہے۔ اچھا جی، یہ اس کا یہ ہے کہ کلمی شورا قائم کرتی ہے، اور کلمی شورا جو ہے وہ بعد میں اس کے اندر سینکھی کو پکاتے ہیں، اور بعد میں دونوں کا مکس دابو ہے جو ہے وہ ہر چیز کو پکا سکتا ہے پھر، اور میرے خیال میں تانبے کو بھی سفید کر سکتا ہے۔ ہتھی سنڈی کا بھی ایک ایسا دابو تھا، اس میں میرے استاد نے تانبے کو سفید کیا تھا، اور وہ کوئی غلط بیانی نہیں کر سکتے وہ، کیونکہ وہ میرے فادر ہی ہیں، میرے ٹیچر، آج میں پہلی بار بول رہا ہوں آپ کو۔ اچھا جی، یہ ہو گیا، تو یہ ہو گیا۔ اب ایٹسیٹ کے استعمال آ گیا، تانبا کشتہ کرتی ہے، وہ کلمی شورے کو قائم کرتی ہے 1 سیکنڈ میں، اور بڑے کام کی چیز ہے، یہ تو ہو گیا۔ اب اس کے بعد آ جاتے ہیں حکمت میں اس کا کیا استعمال آتا ہے، کہ طب میں اس کا کیا سپیروز اڑ گئے۔ اچھا جی، تو اب حکمت میں اس کا کیا استعمال آتا ہے؟ حکمت میں اس کا استعمال یہ ہے کہ یہ یورینری ٹریکٹ جو ہے ہمارا، یعنی کہ پیشاب کا جو نظام ہے، یورین کا جو نظام ہے، گردہ، مثانہ اور پروسٹیٹ گلینڈ اور پتھری وغیرہ، ان سب چیزوں کو کلیئر کرتا ہے، واش کرتا ہے یورینری ٹریکٹ کو، ہمارے گردوں کو، مثانے کو، پیشاب کے سارے نظام کو، اور پیشاب لاتا ہے، پتھری توڑتا ہے، اور ان چیزوں میں بڑا کارآمد ہے، اور اسی وجہ سے یہ بڑے کام کی چیز ہے حکمت میں، کیونکہ یہ جو یرکان ہے، یہ سودے کی بیماری ہے، سودے جسم میں جو ہوتے ہیں، سوداوی مادے کی کثرت جو ہوتی ہے، وہ اگر کسی کو یہ چھوٹا پیشاب کلیئر اور زیادہ اور سفید آ رہا ہو بغیر شوگر کے، تو وہ بہت بڑی نعمت ہے، بڑے کام کی چیز ہے، تو اس وجہ سے یہ حکمت میں بھی بڑے کام کی بوٹی ہے۔ یہ بھی ہو گیا، تو اس کے علاوہ یہ پتھری توڑ سکتی ہے، میں نے آپ کو بتایا، پیشاب لاتی ہے چھوٹا کھول کے، اور گردے مثانوں کی صحت کے لیے اچھی ہے۔ پھر اس کے علاوہ قوت باہ میں بھی کسی حد تک یہ کام کر سکتی ہے، گرم ہے میرے خیال میں نے دیکھا تھا مفردات میں، تو یہ گرم ہوتی ہے۔ اچھا جی، یہ بھی ہو گیا، اور اس کے بے شمار استعمالات ہیں، بڑے کام کی چیز ہے، اس لیے میں نے یہ مناسب سمجھا کہ یہ بڑے، چونکہ اب اس کا موسم آ گیا ہے بس کھپرے کا، ابھی اگنا شروع ہو گئی ہے، تو میں اس لیے آپ کو، یہ بس کھپرا نہیں ہے، یہ بڑی ایٹسیٹ ہے، تو اس کا بھی بول دیتا ہوں۔ اس کا انشاءاللہ آج کل میں آپ کو جاؤں گا کہیں اور، وہ مجھے دور جانا پڑے گا، وہ بڑی نسل کی ایٹسیٹ ہے۔ ویسے میں نے سنا ہے کہ اس کی ایک نسل ایسی بھی ہے، جیسے یہ یہاں پر یہ کانٹا سا لگا ہوا ہے اس کا سیڈ، اوپر آپ اس کے اگر دیکھیں گے یا دیکھ پائیں گے، اگر میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، جی یہ ہے، اس کے اوپر سے، اس کے سیڈ کے اوپر سے یہاں سے ایک نوکدار ایسے لگ رہا ہے جیسے کانٹا سا نکلا ہوا ہے، ویسے تو کانٹا نہیں ہے وہ بیسیکلی، تو لیکن ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک نوکدار چیز۔ سنا ہے کہ اس کی ایک نسل ایسی بھی ہے جس کے اندر سے یہ کانٹا نکلتا ہے ریئلی، تو وہ بھی بڑے قیمتی ہے۔ تو ایٹسیٹ کی ایک سرخ نسل بھی ہے، تو سرخ نسل تقریباً یہی ملتی جلتی ہے، یہ دیکھیں اس کی سٹیم بھی سرخ ہے، اس کے پتوں کے گرد ایک لکیر ہوتی ہے ریڈ کلر کی، اور ریڈش کا کیا رول ہے یہ بھی کسی دن آپ کو میں بتاؤں گا، کہ سرخ ڈنڈی والی بوٹیاں جو ہیں وہ قیمتی ہوتی ہیں، زیادہ کیمیائی ہوتی ہیں، زیادہ کام کی ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، وہ بھی ہو گیا، بیٹی ایٹسیٹ بھی ہو گیا یار، ایک تو روڈ پہ شور بہت۔ اچھا جی، یہ آپ کو پتہ چل گیا ہے، تو اس طرح کی فصلوں میں آج کل یہ اگتی ہے، آج کل اس کا موسم ہے، تو آپ اس کو ڈھونڈیں، اس میں کلمی شورا قائم کریں، اور وہی شورا بعد میں زیادہ پیشاب آور بھی ہو جائے گا، زیادہ یعنی کہ یورین وغیرہ لے کے آئے گا، تو یورین کا پرابلم ہی بڑی گرمی والے مریضوں میں ہوتا ہے کامن۔ خیر، یہ تھی ایٹسیٹ، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، یہ چھوٹی ایٹسیٹ ہے، کسی دن پھر میں آپ کو اس کی بڑی ایٹسیٹ کی بھی پہچان کراؤں گا، فی الحال آپ اس پہ
اکتفا کریں، مجھے اجازت دیں، میرے حق میں دعا کیجیے گا، میں بھی کروں گا آپ کے لیے۔ اللہ آپ کو کامیاب کرے، الکیمیا والے سارے لوگوں کو۔ خدا حافظ۔